نبی پاک کی وہ کتنی خوبصورت دعا ہے, اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار, اے اللہ میری دنیا بھی اچھی کر دے میری آخرت بھی اچھی کر دے اور مجھے عذاب قبر سے بچا. ہم کیا مانگتے ہیں؟ تو ایمان کی سلامتی مانگو, مغفرت مانگو, اور سب سے بڑی بات یہ اللہ کی رضا مانگو. یاد رکھو جس سے اللہ اس کا رسول راضی ہو گیا نا, اس کی دنیا بھی اچھی ہو جانی ہے, اس کی آخرت بھی اچھی ہو جانی ہے.